आदाब नाजरीन, रीजनल न्यूज यूनिट दूरदर्शन श्रीनगर के प्रोग्राम न्यूज मैगजीन का एक और ताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आइए सबसे पहले एक नज़र प्रोग्राम की सुर्खियों पर। श्रीनगर के SKICC में मीडिया से अपनी पहली बाज़ाब्ता मुलाकात में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने किया अपनी इंतजामी तरजीहात का खुलासा। नए साल की आमद के खैर मकदम के हवाले से गुलमर्ग समात वादी के दीगर अहम मुकामात पर रक्स, मौसीकी, बोन फायर और दिलचस्प प्रोग्रामों का इनेकाद। प्रशासन गाँव की ओर मुहिम का इख्तिताम। अनंतनाग में हुआ अवामी मसाइल का फौरी अजाला, अवाम को राहत। प्रगति स्कॉलरशिप, लड़कियों की तकनीकी तालीम के लिए उम्मीद की किरण। मनशियात से पाक मुआशरे के क़याम की खातिर डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी श्रीनगर की जानिब से एक जोरदार मुहिम मुतवातिर जारी। जलगाम कुपवाड़ा में ख्वातीन का इनकलाबी कदम, सीमेंट से ईंट और टाइल बनाने का यूनिट किया कायम। और पुलवामा का नमदसाज गुलाम अहमद डार उभर रहा है कश्मीरी सकाफत का जिंदा मुहाफिज बनकर। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने गए दिनों श्रीनगर के SKICC में मीडिया के साथ अपनी पहली मुलाकात में अपनी सरकार की इंतजामी जिम्मेदारियों और अवाम दोस्त इक़दामात के हवाले से एक गुफ्तगू की। मुलाहिज़ा कीजिए वज़ीर आला की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के मजीद तफसीलात। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने अपनी सरकारी जिम्मेदारियां संभालने के बाद अपनी पहली बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इंतजामी तरजीहात और हुकूमती मंसूबों का खाका पेश किया। उन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि इंतखाबी मंशूर के वादों को बतदरीज पूरा किया जाएगा। वज़ीर आला ने उम्मीद जाहिर की कि मरकजी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की रोशनी में जम्मू कश्मीर की रियासती हैसियत जल्द बहाल करेगी ताकि इख्तियारात के तवाज़ुन में किसी भी गलत फहमी से बचा जा सके। रिजर्वेशन के मामले पर गुफ्तगू करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि इसके लिए एक सब कमेटी तश्कील दी गई है, ताहम हाई कोर्ट में केस जेर समात होने की वजह से इस पर मजीद तबसरा मुनासिब नहीं। रिजर्वेशन का जहां तक इनका कंसर्न है, उसके लिए कैबिनेट की सब कमेटी जो है बिठाई गई है। वो अपना काम जो है, मैंने इन स्टूडेंट्स को कहा था कि टाइम बाउंड मैनर में, मैंने उनको कहा कि 6 महीने के अंदर अंदर उम्मीद की जाएगी कि कैबिनेट सब कमेटी जो है अपना काम मुकम्मल करे। उसके साथ साथ पैरेलली हाई कोर्ट भी इस मामले की सुनवाई जो है वो शुरू की गई है। लेकिन मैं तो ये मान के चलता हूं कि चाहे आप ओपन कैटेगरी से हो, रिजर्व कैटेगरी से हो, आज तो खतरा ये है कि हमारी नौकरियां हमारे लिए नहीं है, हमारा जमीन हमारे लिए नहीं है। हमें तो पहले ये नौकरियां और ये जमीन पहले अपने लिए बचाना होगा, फिर रिजर्वेशन का झगड़ा जो है वो हम करते रहेंगे। मुझे डर इस बात का है कि हम यहाँ रिजर्व्ड और ओपन वाली लड़ाई तो लड़ते रहेंगे, लेकिन जब बाहर से यहाँ जो है नौकरी लेने के लिए लोग आना शुरू करेंगे, फिर क्या करोगे? वज़ीर आला ने सार्फिन को 200 यूनिट मुफ्त बिजली फराहम करने के वादे को मीटरों की तनसीब से मशरूत करार दिया। हकीकत यह है कि पिछले सालों के मुकाबले इस साल हम ज्यादा बिजली लोगों को फराहम कर रहे हैं, लेकिन आज भी कट्स की जरूरत पड़ रही है। अनरिस्ट्रिक्टेड अगर हम लोड देखें तो जितना हम सप्लाई कर रहे हैं उससे कहीं गुना ज्यादा है। फिलहाल 1700-1800 मेगावाट के आसपास जो है हम बिजली सप्लाई कर रहे हैं, लेकिन अनरिस्ट्रिक्टेड जो है वो उससे ज्यादा है। हमने जो अपने मंशूर में वादा किया है 200 यूनिट्स बिजली देने का, वो तो तभी होगा अगर मीटर लगा होगा, क्योंकि जहां अग्रीमेंट होगी वहां पे हम यूनिट्स मेजर नहीं करते। हम यूनिट सिर्फ वहां मेजर करते हैं जहां मीटर लगा हो। तो हम जब मार्च के महीने या अप्रैल के महीने में अपना ये स्कीम जो है इसको रोल आउट करना शुरू करेंगे, जाहिर सी बात है जहां जहां मीटर लगे होंगे उन्हीं को इस चीज़ का फ़ायदा होगा। तो जितना लोग मीटर की तरफ जाएं उससे जम्मू कश्मीर को तो फायदा होगा ही होगा, लेकिन उन्हें भी फायदा होगा मीटर का। प्रेस कॉन्फ्रेंस में नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी, वज़ीर तालीम सकीना यत्तू, काबीना के दीगर वुज़रा और आला अफसरान भी मौजूद थे। साल नौ की आमद के सिलसिले में बर्फ से ढकी वादी गुलमर्ग समेत जम्मू कश्मीर के दीगर अहम मुकामात पर रक्स व सरूर के प्रोग्रामों का इनेकाद मुनक़िद हुआ।
گلمرگ میں سیاحوں نے کشمیر کی خوبصورتی، محفوظ ماحول اور مہمان نوازی کو سراہتے ہوئے سن 2025 کا پرتپاک استقبال کیا۔ سال نو کی آمد کے سلسلے میں پوری دنیا کے ساتھ ساتھ جموں و کشمیر میں بھی رنگا رنگ اور دل فریب تقریب سے فضا ہر سو خوشنما دکھائی دی۔ سیاحتی مقام گلمرگ کی برف پوش وادی نے نئے سال 2025 کا شاندار استقبال کیا، جہاں سیاحوں نے رقص، موسیقی اور بون فائر کے ذریعے جشن منایا۔ بھارت بھر سے بڑی تعداد میں سیاحوں نے اس دلکش مقام کا رخ کیا تاکہ 2024 کو الوداع کہہ کر 2025 کو خوش آمدید کہا جا سکے۔ برف کی سفید چادر میں لپٹی یہ وادی جشن کے لیے مثالی مقام بنی۔ سیاحوں نے گیت گاتے ہوئے رقص کیا اور موسیقی کی دھنوں پر اپنے دل کی خوشی کا اظہار کیا۔ سیلانیوں کے مطابق گلمرگ کی قدرتی خوبصورتی اور یہاں کے لوگوں کی مہمان نوازی دل کو چھو لینے والی ہے۔ یہاں کا محفوظ ماحول اور مقامی لوگوں کا برتاؤ اس جگہ کو خاص بناتا ہے۔ گلمرگ اس سمے کسی ہیون سے کم نہیں لگ رہا ہے۔ وی آر ہیونگ اور پہاڑوں والی میگی۔ ایک بار لائف میں گلمرگ ضرور آئیے سبھی کے لیے۔ اسے یوں ہی جنت نہیں کہا جاتا، یہ بہت ہی خوبصورت، ان کی وادیاں، ان کے راستے، ان کے پیڑ پودے سبھی اتنے خوبصورت ہیں۔ سبھی کو لائف میں ایک بار یہاں ضرور آنا چاہیے۔ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، بہت مزیدار ہے، اصلی جنت یہاں ہے تو ضرور آئیے، ضرور ایکسپیرینس کریے۔ ایسا لگ رہا ہے جنت میں آ گئے ہیں، پہلی بار سنو دیکھ رہے ہیں اور فرسٹ وہ بھی نیو ایئر پہ بہت کم موقع ملتا ہے سب کو۔ اس کو ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، بہت اچھا ٹائم جا رہا ہے ہم لوگوں کا، فوٹوز ویڈیوز سب مزہ آ رہا ہے۔ ٹائم دیکھیے، اسنو فال بھی اور اسنو بھی ہم نے کبھی دیکھی نہیں ہے۔ اسنو ہم راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں تو ہمارے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے نا، وہاں پہ تو ہوتا ہی نہیں ہے ایسا کچھ بھی۔ یہاں کے لوگ بھی بڑے ہیلپ فل ہیں، اچھے سے جواب دیتے ہیں، ہیلپ کرتے ہیں کوئی پرابلم ہو تو۔ رات بھر جاری رہنے والے ان شاندار لمحات نے نہ صرف سیاحوں کے دل جیت لیے بلکہ کشمیر کو ایک محفوظ اور خوش آمدیدی سیاحتی مقام کے طور پر بھی نمایاں کیا۔ وادی کے کئی دیگر مقامات پر بھی نئے سال کی آمد کے حوالے رنگینی اور رعنائی سے بھرے پروگرام منعقد کیے گئے۔ نیا سال منانا ہے تو کشمیر میں آئیے، نئے سال کی شروعات کشمیر سے کریے۔ بہت امیزنگ نظارہ ہے کشمیر کا، جس کونے میں جاؤ گے وہاں سے جنت دکھے گی، ضرور آئیے کشمیر میں۔ بون فائر کے ساتھ ہم نیو ایئر سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور ہم سب بھگوان سے دعا کرتے ہیں کہ آنے والا نیا سال سب کے لیے بہت خوشحالیاں لے کے آئے، نئی خوشیاں لے کے آئے اور ہر لائف میں ہر پرسن گرو کرے۔ کشمیر جو ہے وہ دھرتی پہ سورگ ہے اور سبھی لوگ، ہندوستان کے سبھی لوگ یہاں آئے اور نیو ایئر پہ سیلیبریٹ کریں اور خاص طور سے گلمرگ آئے، دیکھیں چاروں طرف کیسے برف کی چادریں بچھی ہوئی ہیں، کیسے کشمیر کے لوگ آپ کا سواگت کرتے ہیں۔ بہت ہی بڑھیا مزہ ہے، بہت ہی شاندار جگہ ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ، سب شانتی ہے، سب بڑھیا ہے، بس انجوائے۔ کیا کہنا ہے دھرتی پہ سورگ کشمیر ہے۔ 25 ہم ویلکم کر رہے ہیں کشمیر میں ایسی جگہ پہ جس کی مطلب کیا بولیں، مثال ہی نہیں ہے۔ نئی سال کی آمد پر وادی کشمیر میں منعقدہ ان رنگین پروگراموں سے اس وادی گلپوش کی جنت نشاں تصویر ایک بار پھر سے دنیا کے سامنے نکھر کر سامنے آ گئی۔ ملک گیر مہم پرشاسن گاؤں کی اور کے تحت اننت ناگ میں عوامی مسائل کے حل اور بہتر خدمات کی فراہمی کے لیے اہم اقدامات کیے گئے۔ ضلع بھر میں منعقدہ خصوصی کیمپوں میں عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی اور حکومتی اقدامات کو سراہا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ملک گیر مہم پرشاسن گاؤں کی اور جو 19 دسمبر سے عوامی شکایت کے ازالے اور بہتر خدمات کی فراہمی کے لیے شروع کی گئی، اننت ناگ میں کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہوئی۔ اس مہم کے دوران ضلع کے مختلف بلاکوں جیسے ساگم، دچنی پورہ، شاہ آباد، اچبل، شانگس، چھترگل اور لارنو میں خصوصی کیمپ منعقد کیے گئے۔
हर कैंप के लिए खसूसी नोडल अफसरान और सीनियर विजिटिंग अफसरान तैनात किए गए थे। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रशासन गांव की ओर एक वीकली प्रोग्राम है, ये 24 को इख्तिताम होगा। तो आज यहाँ पे सागम ब्लॉक में ये प्रोग्राम था। इसका मेन मकसद है कि प्रशासन जो गवर्नमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वो गांव की ओर है। मतलब वी आर ऑन पंचायत्स, वी आर ऑन ब्लॉक्स, हम गांव की तरफ जा रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन पूरी जा रहे हैं। तमाम डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स, ऑफिशियल्स, रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे थे। यहाँ पे आज पूरे दिन ये बात सुनी गई है, पब्लिक की बात सुनी गई, ग्रीवेंसेस है, मेरे पास एप्लीकेशंस वगैरह कुछ आए हैं। तो इनका ग्रीवेंसेस का जो भी होगा वो ऑन स्पॉट में अजाला इसका होगा, इसका इख्तिताम पजीर होगा कि कैसे इनके मसाइल को हल यहाँ पे जो होंगे वो यहाँ पे हल हो जाएंगे, और जो मसाइल यहाँ पे नहीं हल होंगे वो हायर अप्स के पास लिए जाएंगे। इस मुहिम में अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और सैकड़ों दरख्वास्तों और शिकायत का फौरी अजाला किया गया। इसके अलावा हुकूमती इक़दामात के हवाले से खसूसी आगही मुहिमें भी चलाई गईं। जब सर्विस जो है डोर स्टेप्स पे आएगी तो लोगों का जो टाइम है वो भी बचता है और उनके जो ग्रीवेंसेस है वो भी सुने जाते हैं और उनका इजाला भी जल्दी हो जाता है। लोग बहुत खुश थे कि ऐसे जो प्रोग्राम हैं ये आइंदा भी होने चाहिए और उनके जो ग्रीवेंसेस है उनके ही गाँव में जाके सुने जाए, ताकि लोगों को जो है दफ्तर ना जाना पड़े और उनके जो ग्रीवेंसेस है जब गाँव में उनका इजाला होता है तो लोगों को खुशी तो होती है और लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आगे भी ऐसे प्रोग्राम जो है वो मुनक्किद किए जाए। और लोग खुश थे कि उनको बहुत सारी स्कीम्स के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिली और उनके जो ग्रीवेंसेस हैं वो सुने गए और उनका इजाला भी किया गया। मुहिम का एक खास पहलू नए शुरू किए गए मिशन युवा पर खसूसी तवज्जो था। जिले इंतजामिया ने एक जामिया मनसूबाबंदी के तहत दूर दराज इलाकों तक इंतजामिया को अवाम की दहलीज तक पहुंचाया, जिसे अवाम ने भरपूर सराहा। पानी मुतालबा वनान बिजली मुतलिक, सड़कन मुतलिक, आबस मुतलिक, यह रोज कम से कम हफ्ता से प्रोग्राम जारी। अफसरान शुक्र गुजार यम प्रोग्राम गन जारी रोजन तो अच्छी उम्मीद सन मसला हसा गन हल। यह फायदा आवाम खतर शुक्र गुजार अफसरान गामन मज नत दफ्तर गन इस्लामाबाद कह रोपये हाथ लागन किराए दो तूर अफसर ओर गामन मन सान शुक्र गुजार गवर्नमेंट वुकन ACR सब योर आव ब्लॉक डीपोरास मन या ओरे वन क्या सख्ती अवामस यह दरबार गछ हर हमेश रोजन कि अम मसाइल पन हल गन प्रेत दरवाजस दक खेवान चाहे एक जाए तवन सख्ती बे जाए अम अफसर योत पन मुश्किलात हल गन। तकनीकी तालीम को फ़रोग़ देने के लिए हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ स्कीमें मुतारिफ की जा रही हैं। इन्हीं में एक अहम स्कीम प्रगति स्कॉलरशिप है, जो ख़ास तौर पर लड़कियों के लिए मुख्तस रखी गई है। इस स्कीम से किस तरह ख्वातीन को फ़ायदा पहुँच रहा है, आइए इस रिपोर्ट में देखते हैं। ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन की ज़ेर निगरानी प्रगति स्कॉलरशिप स्कीम लड़कियों को तकनीकी तालीम हासिल करने के लिए माली इमदाद फराहम करती है। ये स्कीम डिप्लोमा कोर्सेज में ज़ेर तालीम लड़कियों के लिए मुख्तस है, जिसके तहत हर साल हजारों तालिबात को स्कॉलरशिप दी जाती है। इस स्कीम के तहत 3 साला डिप्लोमा कोर्सेज के लिए 1,50,000 रुपए दिए जाते हैं, जो हर साल 50,000 रुपए की सूरत में फराहम किए जाते हैं। ये रकम पढ़ाई के दौरान मुख्तलिफ जरूरियात को पूरा करने के लिए फराहम की जाती है। ये जो प्रगति स्कॉलरशिप स्कीम है, इसमें जो है 3 ईयर डिप्लोमा में पहले साल 50,000, दूसरे साल 50,000, तीसरे साल 50,000, यानी कि टोटल ये 1.5 लाख रुपया। मम्मी की छुट्टी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया। जल्दी करो यार, प्लीज जल्दी। दूसरा कोई मैच है क्या? ऐसा ही कुछ है यार, बैंक जाना है दादाजी को लेके। हाँ यार, उम्र होने पर कभी कभी मदद तो लगती है, और बैंकिंग में नहीं। वैसे भी RBI कहता है सीनियर सिटीजन सबसे पहले। अगर आप 70 साल से ऊपर हैं और आप बैंक नहीं जा सकते तो बैंक आएगा आपके पास जरूरी खिदमात लेकर, वो भी वाजिबी शर्हों पर। सीनियर सबसे पहले। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। कोर्स में एक बच्चे को स्कॉलरशिप मिलता है। ये स्कॉलरशिप स्कीम होता है, मतलब जो अंडर प्रिविलेज्ड बच्चे होते हैं या जो गर्ल चाइल्ड जो है
मतलब उसकी एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक तरह का एक रखा है टोकन मनी कि वो आए और डिप्लोमा करे। अगर कोई अंडर प्रिविलेज्ड या कोई इस तरह का कोई चाइल्ड हो जिसको लगता है कि मुझे जाके मतलब आगे परस्यू करनी है अपनी स्टडीज, तो उसके लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। शी इज एलिजिबल फॉर स्कॉलरशिप प्रोवाइडेड 1 लाख 8 लाख से नीचे उसकी आमदन हो, फैमिली इनकम 8 लाख से नीचे हो, तो वो जाके इस 50,000 रुपये में अपना ये जो है कोर्स परस्यू, मतलब ये एक समझो एक एडिशनल उसको मिल जाता है देन रूटीन। तो इस तरह से मुझे लगता है ये जो गर्ल चाइल्ड के लिए ये बेहतरीन एक मौका है डिप्लोमा में एडमिशन लेने का। एक तो डिप्लोमा भी कर रही है और साथ साथ में उसको 50,000 रुपए की स्कॉलरशिप भी मिलती है। इस स्कीम का मकसद लड़कियों को तकनीकी तालीम के लिए हौसला अफजाई और मदद फराहम करना है। ये माली इमदाद उन खानदानों को दी जाती है जिनकी सालाना आमदनी 8 लाख रुपए से कम हो और एक खानदान में ज्यादा से ज्यादा 2 लड़कियां इस स्कीम के दायरे में आ सकती हैं। प्रगति स्कॉलरशिप बेसिकली हर उस लड़की को मिलती है जिसने 2 साल पहले मैट्रिक पास किया हो या लेटरल एंट्री के लिए 2 साल पहले 12वीं पास किया हो। इस स्कॉलरशिप में 50,000 रुपए उनको हर साल मिलते हैं, यानी पूरा कोर्स करने के लिए 1,50,000 रुपए उनको मिलते हैं, जिसकी वजह से उनको जितनी भी उनकी पढ़ाई, अपना सेल्फ सफिशिएंसी या एम्पावरमेंट बोल दीजिए, सब के लिए उनमें काम आती है। बेसिकली एनएसपी जो है, ये प्रगति स्कॉलरशिप जो है, ये एनएसपी के अंडर आती है, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के अंडर आती है, जो कि 2016 में इंट्रोड्यूस हुआ था, जिसका वेब पोर्टल 2016 में इंट्रोड्यूस हुआ था और उसका मोबाइल पे पोर्टल 2018 में शुरू हुआ था। हमारे कॉलेज में ना सिर्फ इन स्कॉलरशिप्स को फैसिलिटेट करने के लिए हम वेरीफाई करते हैं, बल्कि हम हमारे बच्चों की मदद भी करते हैं, उनकी फॉर्म्स भरने में मदद करते हैं ताकि उनको ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट मिले। तालिबात को मेरिट की बुनियाद पर मुंतखब किया जाता है और ये स्कॉलरशिप ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन से मंजूर शुदा इदारों में मरकजी दाखिला निज़ाम के जरिए दाखिला लेने वाली तालिबात के लिए दस्तयाब है। इस साल जम्मू और कश्मीर में 1700 से ज़ायद तालिबात इस स्कीम के लिए अहल करार दी गई हैं। मुझे इस स्कीम का फ़ायदा उठाने का मौका मिला। मैं गवर्नमेंट वुमेन्स पॉलिटेक्निक जुमना में पढ़ती हूँ और मेरा जो कोर्स जो मैंने परस्यू किया है वो है कंप्यूटर इंजीनियरिंग। इस स्कॉलरशिप की वजह से जो है हमें यहाँ पे काफ़ी प्रोजेक्ट्स करने पड़ते हैं। वी हैव टू बाय लॉट ऑफ थिंग्स हमारे प्रोजेक्ट में, तो उससे एक बैक सपोर्ट मिल जाता है हमें कि हमें चीज़ें खरीदनी पड़ती है, सेंसर्स लेने पड़ते हैं, एलईडीज, वायर्स, प्रोजेक्ट्स की बाकी चीज़ें लेने पड़ते हैं। उससे हमें एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलता है। एक एप्लीकेशन फॉर्म जो है ऑनलाइन भरना पड़ता है, उसमें हमें अपनी पेरेंट की इनकम सर्टिफिकेट होती है वो बोनिफाइड होता है, बाकी जो पासिंग मार्क्स होते हैं प्रीवियस सेमेस्टर के वो सब सबमिट करना पड़ता है और ये इजीली हो जाता है। ये बहुत ज़्यादा हेल्प हुई स्कॉलरशिप से। जो भी हमें कॉलेज में चाहिए होता है स्टेशनरी के हवाले से, बुक्स, लैपटॉप और यूनिफॉर्म, प्रोजेक्ट एक्स्ट्रा, मैं उन बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाना चाहती हूँ जिन बच्चों ने अभी तक ये स्कॉलरशिप नहीं भरी है, नहीं ली है, ताकि वो बच्चे आए और वो इस स्कॉलरशिप का फायदा उठाए। इस स्कीम से न सिर्फ तालिबात को तालीम जारी रखने में मदद मिलती है, बल्कि ये स्कीम उनके ख्वाबों को हकीकत में बदलने में भी अहम किरदार अदा करती है। मनशियात के खिलाफ जंग और नौजवानों को तखरीब व तबाही के चुंगल से बचाकर एक नई रोशनी से हमकिनार करने की खातिर डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी एक कलीदी किरदार निभा रही है। इस हवाले से पेश है ये रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर में मनशियात की बिद्दत से नौजवानों को बचाने और उन्हें फलाह बहबूद की राह पर गामजन कराने के लिए डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी श्रीनगर भी दीगर इदारों के साथ साथ मौसर इकदाम उठा रही है। इस मुहिम का मकसद न सिर्फ मनशियात के खात्मे की तरफ पेशरफ्त को यकीनी बनाना है, बल्कि नौजवानों की सलाहियतों को कौमी तरक्की के लिए बरोए कार लाना भी है। लोगों को हम जितना हो सके उतना अवेयरनेस दें, उतना ये अवेयरनेस दें कि जो ड्रग्स है इनकी क्या बुरी अलामतें हैं, क्या इससे इफेक्ट हो रहा है, कैसे सोसाइटी को इफेक्ट कर रहा है, कैसे घरों को बर्बाद कर रहा है, कैसे बच्चों को तबाह कर रहा है।
اگر میں ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹیز کی بات کروں تو ہم آئے دن کئی اویئرنیس پروگرامز کرتے ہیں جو ہم اسکولس میں ہمارے لیگل لٹریسی کلبس ہوتے ہیں, ہمارے لیگل لٹریسی کلینکس ہوتے ہیں, لیگل ایڈ کلینکس جن کو ہم بولتے ہیں, یا یونیورسٹی میں ہمارا لیگل ایڈ کلینک ہے. جگہ جگہ پر ہم اویئرنیس پروگرام کرتے ہیں جس میں ہم بچوں کو اس سے آگاہ کرتے ہیں. دیکھیے جو پریڈیٹرز یا جو ڈرگ ایلیسٹ ٹریفکنگ کرتے ہیں وہ کیسے بچوں کو اس ڈرگ مافیا میں انوالو کرتے ہیں. پہلے تو جو بچہ ہے بالکل ایک نیو مائنڈ ہوتا ہے, ایک بالکل انوسینٹ سا ایک بچہ جس کو پتہ نہیں ہے کہ میرے ساتھ جو بندہ ہے یہ اگر ڈیل کر رہا ہے, یہ مجھے کوئی چیز ٹیسٹ کروا رہا ہے, کوئی زیادہ فرینڈشپ دکھا رہا ہے, تو کیوں دکھا رہا ہے؟ بیکاز اس کا جو دماغ ہے, ذہن ہے, ابھی اتنا ڈیولپ نہیں ہو سکے کہ وہ یہ چیزیں سمجھ سکے. تو ہم یہ اویئرنیس دیتے ہیں بچوں کو کہ اپنے آپ کو آپ کیسے بچائیں گے. اس کے علاوہ ہم پیرنٹس کو بھی اویئرنیس دیتے ہیں کہ آپ اپنے جو ان کے بچے ہیں ان پہ آپ نظر رکھیے, ان کی ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھیے. ہم ٹیچرس کو اویئرنیس دیتے ہیں کہ آپ کے کلاس میں اگر 30 بچے ہیں, 40 بچے, 50 بچے, آپ دیکھیے سب بچے کیسے بیہیو کر رہے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بچہ ڈفرینٹلی بیہیو کر رہا ہے, کوئی ابھی تک ٹھیک تھا بٹ اچانک اس میں کوئی چینجز آئے, کوئی کسی کو سوسائڈل ٹینڈنسیز ہیں, آپ اس پہ نظر رکھیے اپنی. اور کیونکہ دیکھیے ہر کسی کا اپنا رول ہے. اگر میں اسکول کی بات کروں ٹیچرز کا اپنا رول ہے, گھروں میں پیرنٹس کا اپنا رول ہے, محلے میں اگر محلوں کی بات کریں تو محلے کے جو بڑے بوڑھے ہوتے ہیں, بزرگان ہوتے ہیں, ان کا اپنا رول ہے. پولیس اسٹیشنز کنسرنڈ ہوتے ہیں, ان کے اپنا رول ہے. ویسے ہمارا لیگل سروس اتھارٹیز کا اپنا رول ہے. ہم اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ سب کو یہ اویئرنیس دے کہ ان کا کیا رول ہے اور وہ اپنے رول کو جو ہے وہ کیسے اچھی طریقے سے ادا کر سکتے ہیں. ڈی ایس ایل کے پینل لائر میر نوید گل کے مطابق منشیات کی بدت کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے اس کے بنیادی اسباب کو روکنا ضروری ہے اور اسے ابتدا میں ہی قابو کرنے سے معاشرے کی دیگر برائیوں پر قابو پایا جا سکتا ہے. اس کے لیے ہماری ایک کامن ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم لوگوں کو ڈرگس کے ریگارڈنگ, ڈرگ ایڈکشن سینٹرز کے ریگارڈنگ اویئرنیس کرے, اور جو لاز ہیں ہمارے نارکوٹکس کے ریلیٹڈ اس میں جنرل اویئرنیس ہو جائے اور ان کی امپلیمنٹیشن پراپرلی ہو جائے. ایک بار جب لاز امپلیمنٹ پراپرلی ہو جائیں گے تو ڈرگس کم ہونے کے, جو بچے اس میں مبتلا ہوئے ہیں وہ کم ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں. اس لیے میری سب لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ اس کے لیے کلیکٹیولی سامنے آئے اور اس کے خلاف ایک مہم چلائے تاکہ یہ ڈرگس ہماری سوسائٹی سے ختم ہو جائے. ان کنسلٹیشن ود ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی ہمیں جگہ جگہ پروگرام کنڈکٹ کرنے ہیں اور ہم کر بھی رہے ہیں, چاہے وہ اسکول ہو یا کہیں اور ہے یا باقی انسٹیٹیوشنز کے ساتھ مل کے ہم کام مل کے کر رہے ہیں ریگارڈنگ دس ڈرگ ایڈکشن سو فار ایز دیز نارکوٹک سبسٹینسز آر کنسرن. کیونکہ آج کل کے جو بچے اس میں مبتلا ہوئے یہ چھوٹی لیول پہ ڈرگس نہیں کر رہے. اس کے لیے ہم ایز ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی ایک ریسپانسبل اتھارٹی ہونے کے ناطے ہم اسکولز میں, کالجز میں, باقی جگہ جگہ پہ یہ پروگرامز کنڈکٹ کرتے ہیں اور لوگوں کو اویئر کرتے ہیں. منشیات کے خلاف ایک جدوجہد کو کامیاب بنانے کے لیے ضروری ہے کہ سماج کے ہر فرد کو اس مہم کا حصہ بنایا جائے. ڈسٹرکٹ لیگل سروسز اتھارٹی کی یہ کوششیں نہ صرف قابل ستائش ہیں بلکہ ایک مضبوط اور صحت مند معاشرے کی بنیاد بھی رکھ رہی ہے. جموں کشمیر قومی دیہی روزگار مشن کے تحت ویلگام کپواڑہ کی 2 باہمت خواتین نے ایسا کارنامہ انجام دیا ہے جو نہ صرف خود انحصاری کی جانب ایک بڑا قدم ہے بلکہ دیہی ترقی کی بہترین مثال بھی ہے. آئیے دیکھتے ہیں رخسانہ بانو اور آشا بیگم کی یہ انقلابی کہانی ہماری اس رپورٹ میں. جموں و کشمیر قومی دیہی روزگار مشن JKNRLM سے استفادہ کر کے ویلگام کپواڑہ کی رخسانہ بانو اور عائشہ بیگم نے سیمنٹ سے اینٹ اور ٹائل بنانے کا پہلا یونٹ قائم کر کے ایک انقلابی قدم اٹھایا ہے. یہ یونٹ نہ صرف ویلگام بلکہ آس پاس کے علاقوں کے لیے بھی ایک مثالی منصوبہ ہے. ان خواتین نے حکومت کی مذکورہ اسکیم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی محنت اور عزم سے ایسی کامیابی حاصل کی ہے جو مقامی معیشت کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع بھی فراہم کر رہے ہیں. ویلگام کے عوام نے اس اقدام کو ترقی اور خوشحالی کی جانب ایک نئی راہ سے تعبیر کیا ہے. فادر ایز اے لیبر کام کران سری نگر أکس فیکٹری مز پتہ
پتہ ییٚلہِ NRLM ٹیٖم یور آیہِ نہٕ حظ دوٚپُکھ تُہۍ کٔرِو یتھ گرُپس سۭتۍ جوین اَسہِ حظ کوٚر نہٕ سٹاٹ یتھ سۭتۍ جوین کینٛہہ اَسہِ ووٚن یہِ چھُ شاید فراڈ تمہِ پتہٕ ییٚلہِ حظ یِمو کوٚرمُت اوسُکھ واریاہو جوین یِم ٲسۍ میٖٹِنٛگ ویٖٹِنٛگ کران پتہٕ حظ گٔے أسۍ ییٚلہِ حظ یِم میٖٹِنٛگ ٲسۍ کران أسۍ گٔے پتہٕ میڈمہِ نِش CC میڈم یُس اوس اَسہِ وَنے تٔمِس أسۍ تہِ کرو یتھ سۭتۍ جوین پتہٕ حظ کوٚر اَسہِ تِمن سۭتۍ جوین تِمو ووٚن اَدٕ کیٛاہ ٹھیٖک چھُ کٔرِو تُہۍ پنٕنۍ فارملٹی پوٗرٕ تہٕ جُڑِو تُہۍ اَتھ گرُپس سۭتۍ پتہٕ ییٚلہِ اَسہِ گرُپ کوٚر نہٕ حظ جوین اَسہِ حظ ووت فٔسٹ ڈوز أسۍ چھِ 10 ممبر حظ أکِس گرُپس منٛز فٔسٹ ڈوز حظ ووت اَسہِ 15,000 15,000 سۭتۍ حظ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ مطلب یہِ کٔرِتھ کٲم سٹاٹ کِہیٖنۍ پتہٕ حظ ووٚن اَسہِ میڈمہِ اَسہِ چھِ میٲنِس مطلب یُس مےٚ فادر چھِ تٔمِس چھِ واریاہ مطلب ایکٕسپیٖرینس أسۍ کرہو یہِ کانٛہہ کٲم تٔمۍ حظ ووٚن ٹھیٖک چھُ کٔرِو تُہۍ کٲم سٹاٹ تہٕ أسۍ دِمو تۄہہِ لون مگر گۄڈٕ کٔرِو تُہۍ یہِ سٹاٹِنٛگ کٔرِو گۄڈٕ تھوڑا کینٛہہ پتہٕ حظ کٔر تٔمۍ CLF باڈی سۭتۍ کتھ تِم حظ دِنو اَسہِ وِیو پٮ۪ٹھ 1 لچھ رۄپیہِ لون CLF پٮ۪ٹھ حظ دِتِن 2 لچھ رۄپیہِ لون تمہِ پٮ۪ٹھ حظ کٔر اَسہِ أنۍ اَسہِ تھوڑا مِشیٖنٔری تمہِ سۭتۍ حظ ٲس اَسہِ واریاہ چیٖز پتہٕ کم تہِ پتہٕ حظ دِنو اَسہِ تٔمۍ فٔسٹ ڈوز 2 لچھ رۄپیہِ لون حظ کٔر حظ اَسہِ سٹاٹ سیکنڈ ڈوز حظ دِنو اَسہِ تِم 4 لچھ رۄپیہِ لون حظ أسۍ حظ چھِ گُزٲرِش کران تمام کورٮ۪ن اگر حظ یِم NRLM سۭتۍ جوین کرہن نہ حظ اَتھ سۭتۍ حظ چھِ واریاہ غریٖبی گژھان دوٗر اَسہِ حظ چھِ مطلب أسۍ ٲسۍ غریٖب اَسہِ حظ چھِ غریٖبی منٛز درٛاے أسۍ تہِ دوٗر أسۍ تہِ ٲسۍ واریاہ پُور فیملی ٲس سٲنۍ أسۍ حظ چھِ آز کٲم پانہٕ تہِ کران اکھ چھِ أسۍ پنُن روزگار تہِ پکناوان شُر تہِ مطلب سٲنۍ شُرۍ تہِ چھِ پران بیٚیہِ چھِ أسۍ پنُن قسطٕ تہِ وقتس پٮ۪ٹھ مۄکلاوان بیٚیہِ چھِ اَسہِ وٕنکیٚنس لیبر 4 حظ ییٚتہِ یِمن تہِ روزگار میلان چھُ وٕنکیٚنس أسۍ حظ چھِ ٹیل تہِ بناوان 3 قٕسم بیٚیہِ حظ چھِ أسۍ بناوان پاور برِکس سیج بیٚیہِ حظ چھِ أسۍ بناوان یِم اکھ سیل بٔڑ حظ چھِ بِلڈِنٛگہٕ لگان زیادٕ اَسہِ حظ چھِ گاڑِ ہٕنٛز ضروٗرت اَسہِ حظ چھِ پیٚوان ییٚتٮ۪تھ چھُنہٕ حظ پیٚوان ڈِمانٛڈ وِمانٛڈ چھُنہٕ آسان اَسہِ سیرٮ۪ن پتہٕ چھُ پیٚوان اَسہِ گاڑِ ہُنٛد اَرینٛج کَرُن بیٚیہِ حظ اوس اَسہِ مِشیٖنٔری ہُراوٕنۍ نوٚو پانس اَنو کیٚنٛہہ اُمید سکیٖم ہِنٛدۍ حظ چھِ أسۍ واریاہ شُکُر گُزار أمۍ حظ کوٚر اَسہِ واریاہ مدد اَمہِ سۭتۍ ہیٚکہِ أسۍ برٛونٛہہ کُن رَژھ کھنٛڈ پٔکِتھ یہ کامیابی اس بات کی مثال ہے کہ صحیح رہنمائی اور تعاون سے عام لوگ بھی خود کفیل بن سکتے ہیں۔ پلوامہ کے ایک بزرگ کاریگر غلام احمد ڈار نے کشمیری نمدہ سازی کی دم توڑتی ہوئی روایتی دستکاری کو نئی نسل تک پہنچانے کا مخلصانہ بیڑا اٹھا رکھا ہے۔ غلام احمد ڈار کا یہ فن نہ صرف ان کی زندگی کا سہارا ہے بلکہ کشمیری ثقافت کی شناخت بھی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں ان کی محنت اور جذبے کی آئینہ دار ہماری یہ رپورٹ۔ جدیدیت کے اس دور میں جہاں روایتی دستکاریاں ماند پڑ رہی ہیں، پلوامہ کے غلام احمد ڈار کشمیری نمدہ سازی کے فن کو زندہ رکھنے کی مثال بنے ہوئے ہیں۔ وہ ضلع کے آخری روایتی نمدہ ساز ہیں اور دہائیوں سے اس ہنر کو اپنی محنت اور لگن سے زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ غلام احمد نمدہ سازی کے پیچیدہ عمل کے ماہر ہیں۔ بھیڑ کی اون اکٹھی کر کے اسے مشین سے نرم ملائم کرتے ہیں اور پھر مختلف شوق رنگوں میں رنگنے کے بعد اسے ماہر ہاتھوں سے نمونوں میں بھر کر شاندار نمدے تیار کرتے ہیں جو کارآمد ہونے کے ساتھ ساتھ خوبصورت بھی ہیں۔ یہ ہنر ان کی زندگی کا سہارا رہا ہے جس نے ان کے بچوں کی تعلیم اور گھر کی کفالت ممکن بنائی ہے۔ غلام احمد کہتے ہیں کہ یہ فن ان کے لیے سب کچھ ہے جس کے ذریعے انہوں نے اپنی زندگی سنواری ہے۔ غلام احمد کی سوچ صرف اپنی بہتری تک محدود نہیں بلکہ وہ پلوامہ کے نوجوانوں کو نمدہ سازی کی تربیت دینا چاہتے ہیں تاکہ یہ قیمتی ہنر آنے والی نسلوں تک پہنچ سکے۔ نمد بنانے خاطر پیوان گوڑی یر ویر ژارن الگ الگ پتہ گوس مشین وشین دونن ام نمد خاطر جناب علی پتہ پیوان فرمہ بناون تو فرمس پیوان پیس بناون تم پیسن بنا یہ نقشہ بنا تم پیسن پیسن پیوان یہ رنگ پتہ برن پن پن الگ الگ پنس خانس تو جناب علی پتہ پیوان ہو پلین یا تراؤن پٹھ پتہ پیوان جناب علی آب دن ات دت پتہ گو وٹن پتہ گئی راز دن تو پتہ گئی لتھا وتھا تلن تو گھان یہ نمدٕ وارکار تیار یہ تقریباً 3 نفر لگان أکِس نمدس دۄہس ات یہ نمدٕ جناب علی تراؤن لائق گژھان پتہ پیوان ہۄکھناوُن کرُن پیوان پتہ ات گو خریدارس ونُن ییٚلہِ ہوٚکھ آسہِ ات پیوان فون کرُن ہے ول سا نمدٕ چھی تیار یہ حظ اوس اصل کار یزتہٕ سان کار یہ حظ اوس گرس منٛز کار نوجوان یژھان ونکیٚس ہیٚچھناوہکھ بہٕ اگر نفر یِہن بہٕ ہیٚچھناوہکھ کار روزِ ہے زندٕ برونٛٹھ کُن پکہِ ہے کار یہ حظ ٲس واریاہ خوٗبصوٗرتی کشمیٖرس منٛز یہ ات سۭتۍ ٲس یہ کٲم یِوان کرنہٕ ات ٲس محنت مگر یہ حظ اوس حلال پوز۔ کشمیری ثقافت کی بقا کے لیے غلام احمد ڈار جیسے افراد مشعل راہ ہیں۔ امید ہے کہ ان کا یہ خواب حقیقت بنے گا اور یہ روایتی ہنر آنے والی نسلوں کو وراثت میں ملے گا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام نیوز میگزین کا آج کا شمارہ بھی یہی اختتام کو پہنچتا ہے۔
اگلے پروگرام تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔